بسم اللہ الرحمن الرحیم، سائم ہومیوپیتھک انفرٹیلٹی کلینک سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج کا جو ٹاپک ہے وہ بھی بچوں کی اور مختلف قسم کے بڑے مریضوں کی بھی بیماری ہے، اور اس بیماری کا نام ہے پلیز وتھ فنگرز، پلیز وتھ بٹن، یعنی وہ انگلیوں سے کھیلتے رہتے ہیں، اس طرح کرتے رہیں گے، انگلیوں سے کھیلتے رہتے ہیں، کبھی بٹن کو ہاتھ لگائیں گے، کبھی کچھ کریں گے، کبھی بٹن بند کریں گے، کبھی کھولیں گے، تو ان کی ذہن کی ایسی کیفیت ہوتی ہے کہ وہ انگلیوں سے کھیلتے ہیں، کبھی کچھ کریں گے، عجیب قسم کی حرکتیں کرتے ہیں، کبھی بٹنوں سے کھیلنا شروع کر دیں۔ یہ اکثر بچوں میں دیکھا گیا ہے۔ ایسے جو لوگ ہوتے ہیں ان کی خاص دوائی ہوتی ہے ہاوے سائمس۔ وہ مریض یا وہ بچے جو بٹنوں کے ساتھ کھیلتے ہیں یا انگلیوں کے ساتھ کھیلتے ہیں یا ہاتھوں کی عجیب قسم کی حرکت کرتے رہتے ہیں، تو ان کو جب ہاو سائمس سی ایم کی ایک ڈوز دیتے ہیں یا 200 روزانہ دیتے ہیں، تو ایسے جو بچے ہوتے ہیں وہ یہ حرکتیں کرنا چھوڑ دیتے ہیں اور ان کا دماغ نارمل ہو جاتا ہے اور وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔